تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ما شاء الله آج کی یہ پاک و مبارک محفل جناب محترم چودھری اویس صاحب جن کے گھر میں انعقاد پذیر ہے اور ان کے بھائی چودھری خالد محمود صاحب چودھری فاروق صاحب ان کی محبتیں اور پیار سب شامل ہے مل کر یہ سارا اہتمام کیا گیا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی اس محبت کو حضور کی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جتنے بھی احباب تشریف لائے ہیں بالخصوص قبلہ علامہ مسیح صاحب تشریف فرمائے ہیں راجہ حفیظ صاحب جو ہمیں ماشاءاللہ یہاں تک لے کے آئے ہیں اللہ تعالیٰ اور میر مختار صاحب اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے جتنے بھی احباب ماشاءاللہ بچے بھی محبت سے ذوق شوق سے بیٹھے ہیں بڑے بھی سارے اللہ تعالیٰ سب کی محبتیں قبول فرمائے اور منہاج القرآن سے وابستگی ہے سب کی اللہ تعالیٰ
سب کی عقیدت قبول فرمائے اور اس پاک محفل کا صدقہ اللہ آپ کو بھی اور مجھے اپنے اور اپنے حبیب کے در کی بعدم حاضری نصیب فرمائے. جو گھر والوں کی طرف سے کچھ فرمائشیں ہیں چودری عمیر صاحب کی صاحبزادی کی طرف سے تو وہ ساری انشاءاللہ مجھے کافی انہوں نے وہ بھر کے دے دیا ہے تو جتنی حاضری ہو سکے کیونکہ عشاء کا وقت بھی ہے 11:30 میرا خیال ہے 11:30-12 وہ تو ٹائم ہے جی. اللہ سے دعا ہے اللہ میرا پڑھنا اور آپ کا سننا قبول فرمائے. مل کر محبت سے درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا خوش نصیبی میرا ساتھ دیا بچپن سے میرے ہونٹوں پہ ہے آقا کی ثنا بچپن سے تو بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا میں بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں نازا ہے میرے زمانہ کا سالی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا ہوں کا سالی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں زائر بھی ہو حاجی بھی ہو ماتا ہے نبی بھی زائر بھی ہو حاجی بھی ہو ماتا ہے نبی بھی زائر بھی ہو حاجی بھی ہو ماتا ہے نبی بھی جو کچھ بھی ہو جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا ہوں جو کچھ بھی ہو مرشد کی دعاؤں سے ہوا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا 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 ہوں الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام مؤمن مهيمن عزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور غفار قهار وهاب رزاق فتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع معز المذل السميع بصير أكاب العدل اللطيف القبيل الحليم العظيم اللطيف القبيل الحليم العظيم الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم
الحسيب الجليل الكريم الرقيب الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباسل حكيم ودود مجيد باعث الشهيد الله کا ذکر مل کر سب کریے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا محشر میں میرا رہ جائے پرم اللہ کرم اللہ کرم اللہ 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 مل کر ذکر کریے اللہ اللہ پڑھیے اللہ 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 لجپال جیدا رکھوالا اے جی لجپال جیدا رکھوالا اے ان کون مٹاون والا اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے جیڑا توڑ نبھاون والا اے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 میری آنے والی سب نسلیں سب دعا کریں مل کر میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر آئیں تیرا در دیکھیں میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر آئیں تیرا در دیکھیں اسباب ہوں ان کو ایسے بہم اللہ کرم اللہ کرم اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ بولنا الہ اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ ماشاءاللہ اسی امسٹرڈیم تو محفل کافی پڑھیاں نے کیونکہ وہ سارے ساڈے سورینامی بھائی ہوندے نے تے اوتھے اردو ہی بولنی پیندی ہے ہوں جی اپنے پنجابی پرا بیٹھے بولو تو صحیح رل کے محبت نہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد
محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولو لا الہ الا اللہ آپ کے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ بولو لا الہ الا اللہ وہ جو بلال حبشی ہے سرور دین کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سرور دین کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے اس پر سینے پر رکھا پتھر لب پر پھر بھی جاری رہا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ سمت نبی پوجہن گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سمت نبی پوجہن گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا تو پھر کیا ہوا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا بولو لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی تو پھر بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا حق لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے تو پھر
پھر کیا ہوا بت خانے ہیں تھرائے میرے نبی ہے جب آئے کہنے لگی مخلوق خدا لا الہ الا اللہ بت خانے ہیں تھرائے میرے نبی ہے جب آئے کہنے لگی مخلوق خدا کیا لا الہ الا اللہ بولو حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ سبحان اللہ خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے مناج القرآن کے پلیٹ فارم سے ایک درود شریف پڑھا گیا اور پوری دنیا میں پڑھا جاتا ہے تو مل کر اسی سے آغاز کریں گے مل کر سب پڑھیے پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہم سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ و صحبہ و بارک وسلم اللہم صل على سیدنا و مولانا محمد سارے سرکار آ گئے سارے پڑھو درود سرکار آ گئے دنیا تے دو جہان دے مختار آ گئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آلہ و صحبہ و بارک و سلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد آج اس محفل چوں اللہ دے دلدار دی خوشبو آندی ہے آج اس محفل چوں اللہ دے دلدار دی خوشبو آندی ہے سرکار نے آونا اے تائیوں سرکار دی خوشبو آندی ہے اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سب سے اولى والا ہمارا نبی ہمارا نبی مل کے سب سے اولا ہوا نہ ہمارا نبی سب سے بالا ہوا نہ ہمارا نبی اپنے مولا کا پیار نہ ہمارا نبی دونوں آل تو لا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں سے آ لا ہمارا نبی جن کے تلو کا تو بن گئے آب حیات ہے وہ جان مسیح ہاں ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی غمزدوں مجھنا دیجے کہہ بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مولا یا صلی و سلم دائما آبادا علی خلقی کلیہم مولایا صلی وسلم دائما
من آباد الآلى حبيبك خير الخلق كلهم محبت محمد سيد الكونين وفاقلين محمد سيد الكونين وفاقلين والفريقين من عرب ومن الأجام مولايا صلي دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد محمد نہ کہیں ہے بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشین لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے بولو ایسا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی اعزاز یہ حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں کوئی افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں کو محمد محمد
محمد سید القونین و ثقلین والفریقین من عرب و من عجم مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے جی میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے ارے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرا تو تینوں دنیا مدینے میں ہے بولو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ بولو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سرور دو جہاں سے دعا ہے میری چشم تر ان سے یہ التجا ہے میری چشم تر ان سے یہ التجا ہے میری کہ ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو جن کا روزانہ جانا مدینے میں ہے مل کر یہ دعا کر لیں ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو جن کا روزانہ جانا مدینے میں ہے عرش اعظم سے اونچی بڑی شان ہے روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے ارے جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں بولو ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے پھر مجھے موت سے کوئی خطرہ نہ ہو موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو کاش سرکار ایک بار ہم سے کہیں اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے کاش سرکار ایک بار ہم سے کہیں اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے پڑھیے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ مکے میں عمرہ کرنا تھا سو کر لیا جس کا در اس کا دم بھرنا تھا بھر لیا یقین کرو جڑا عمرے تے جاندا ہے
عمرہ کر کے جلدی جلدی انہوں نے کھچ پھیندی ہے وہ مدینہ پاگل پھیندی ہے اور کی کہنے عاشق کہ اب مدینے سے دوری گوارا نہیں اب مدینے سے دوری گوارا نہیں کیونکہ عاشقوں کا تو کعبہ مدینے میں ہے عاشقوں کا تو کعبہ مدینے آجیو آو شہنشاہ کا روزہ دیکھو ارے کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو حاجیو آو شہنشاہ کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو مدینے سے دوری گوارا نہیں عاشقوں کا تو کعبہ مدینے میں ہے محمد سید القونین وسکلین والفریقین من عرب ومن عجم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كل اور حجرہ سیدہ پاک تے ایک تالا دروازے تے لگا ہے اور دروازے تے ایک شعر لکھا ہے وہ شعر اسی ڈال کے پاویں بولی پاویں اچھی تھوڑی مرضی ہے پر ہر بندہ ڈال کے پڑھے وہ شعر کی لکھا ہے هو الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقتدیم مولا یا صلی دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ایک میں ہی نہیں ان پر پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ میں چاہنا کہ جنی فرمائشہ نے دو دو شعر سب پہ ہو جائیں کیونکہ میرے پڑھ دیا پتہ نہیں چلتا دل کرے بارہ ہی بار جائیں میں تو ٹائم بھی ویکھی جانا تسی سارے مصروف رو ہاں ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ کیا بات ہے کلام بھی سیدان نے لکھے ہے گولڑے دے تاجدار پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ تعالیٰ لے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب تو عالم کا محبوب یگانہ ہے جو رب تو عالم کا محبوب یگانہ ہے اور انشاءاللہ کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے سب رل
ڈال کے کہو زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے بولو زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے تو آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن دسی میرے حضور نے شوکت بتول دی کوثر بتول پاک دا جنت بتول دی زہرا جدوں آئیاں کھڑے ہو گئے حضور اس نو تعظیم آکھایا میں پیارے فاطمہ آؤ در زہرا پر در زہرا پر آؤ